अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, इमरान खान साहब का अब तक का सबसे बड़ा दर्द सर ये है कि उनका जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में होने जा रहा है और इमरान खान साहब इस हवाले से खासे परेशान हैं। और इमरान खान साहब के जो हमसाए हैं और मशहूर वकील हैं एतजाज़ एहसन साहब और जो लतीफ़ खोसा साहब हैं, उनकी पहले इमरान खान साहब से एक मुलाकात होती है। फिर ये दोनों शख्सियात चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब से मिलती हैं। फिर एतजाज़ एहसन साहब मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के ख़िलाफ़ दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाते हैं। और फिर उसके फ़ौरन बाद जो साबिक़ चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब हैं, वो भी अपनी एक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा देते हैं। और हैरान कुन तौर पर जो सबसे आखिर में दरख्वास्त आई थी जवाद एस ख्वाजा साहब की, वो समाअत के लिए पहले चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब मुकर्रर कर देते हैं और साथ में एक 9 रुकनी बेंच तश्कील दे देते हैं जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब कर रहे हैं। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ जो दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हुई और उस पर जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने बेंच बनाया, वो भी कुछ हैरान कुन था कि चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के अलावा जो बाकी 8 जज शामिल हैं इस बेंच में, उनमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो अब आइंदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो गया, उनकी अपॉइंटमेंट का नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। और इसके अलावा जो जस्टिस तारिक मसूद साहब हैं वो इस बेंच में शामिल थे। और इसके अलावा जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, जस्टिस इजाजुल एहसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब भी इस बेंच का हिस्सा हैं। मैंने अपने पिछले व्लॉग में अपनी असेसमेंट दे दी थी कि जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं वो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के बनाए गए 9 रुकनी बेंच का हिस्सा नहीं बनेंगे और ये बेंच टूट जाएगा। और फिर ऐसा ही हुआ कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब कोर्ट रूम में आए और सबसे पहले उन्होंने अटॉर्नी जनरल को बुलाया और बताया कि मैं कुछ कहना चाहता हूँ। और फिर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कुछ शिकवे शिकायतें की, कुछ कानूनी बातें की और उनका कहना था कि ये जो बेंच है जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने बनाया है, मैं इसको ही नहीं मानता, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का जो इतलाक़ हुआ था उसका गज़ेटेड नोटिफिकेशन भी जारी हो गया था। उसके बाद जो उनके फाजिल जजेस हैं उन्होंने इस कानून को मुअत्तल कर दिया और ये अभी तक मुअत्तल है और आगे जो है इसकी समाअत जुलाई में कर दी गई है। और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का ये भी कहना था कि जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का नफाज नहीं होता, उसके ऊपर कोई फ़ैसला नहीं होता, चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब का बनाया गया कोई भी बेंच कानूनी नहीं है, उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। और यही वजह है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने उस बेंच में बैठने से इनकार कर दिया। और उनका ये भी कहना था कि मैं इस केस को सुनने से इनकारी नहीं हूँ, लेकिन इससे पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर जो स्टे लगा हुआ है और उसको मुअत्तल किया हुआ है, उसका मसला पहले हल किया जाए और फिर उसके बाद बाकी बेंचेस बनाए जाएं और फिर केस लगाए जाएं। असल में मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल का जो मसला है वो असल में बराह रास्त मसला जो है वो इमरान खान साहब से है। और चूँकि इमरान खान साहब अब इसमें बराह रास्त फंसते हैं और उनका जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में होना है, और इसी वजह से जो इनका लाहौरी ग्रुप है, इमरान खान साहब के जो साथी हैं और उनमें जो साबिक चीफ जस्टिस हैं और साबिक जो जजेस हैं जो सुप्रीम कोर्ट में पहले थे, उनका एक पूरा ग्रुप है और वो ग्रुप जो है वो इस टाइम एक्टिव हुआ है। और इसी ग्रुप ने ये दरख्वास्तें समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट में मुकर्रर करवाई हैं जिनके ऊपर चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब अब हेड कर रहे हैं। लेकिन चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को इस बेंच में इस वक्त जो शामिल किया है वो हर इंसान के लिए बहुत ही ज़्यादा अजीब था। और वो इस सियासत को हर इंसान समझ गया था कि ये क्या सियासत है। और सियासत क्या थी, देखें, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जब पहले केसेस लगते थे सुप्रीम कोर्ट में तो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब, जस्टिस इजाजुल एहसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और इसके अलावा जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के सामने लगते थे। और एक दफ़ा जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के सामने इमरान खान साहब का केस लगा था और उन्होंने जो है वो आइन और कानून के मुताबिक इमरान खान साहब के हवाले से फ़ैसला दिया था। तो उसके बाद चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने बाकायदा तौर पर कह दिया
کہ آئندہ عمران خان صاحب کے کیسز میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کسی بھی بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمران خان صاحب کے حوالے سے کوئی کیس نہیں سنیں گے۔ تو اب کیا بات ہو گئی کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب عمران خان صاحب کا جس مسئلے سے براہ راست تعلق ہے اس مسئلے میں ان کے حوالے سے جو درخواستیں آئی ہیں ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل کے حوالے سے، تو اس میں جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں ان کو اپنے بینچ میں بندیال صاحب کیوں شامل کر رہے ہیں؟ تو یہ بھی ایک سیاست تھی، اور سیاست اصل میں یہ تھی کہ ابھی جو مسئلہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا ہے اور مخصوص جوڈیشری کا ہے جس کو ہیڈ کر رہے ہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب۔ تو یہ والا جو گروپ ہے، لاہوری گروپ ہے، عمران خان صاحب کے جو ساتھی ہیں، وہ یہ چاہتے تھے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس بینچ میں شامل کیا جائے، اور یہ معاملہ ایسے ہی ہو جاتا ہے کہ ہم تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ تو یہی چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے فارمولہ آزمانے کی کوشش کی اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اسی وجہ سے اس بینچ کا حصہ بنانے کی کوشش کی، اور ساتھ جسٹس طارق مسعود صاحب کو بھی اس بینچ کا حصہ بنانے کی اسی لیے کوشش کی گئی کہ یہ دونوں شخصیات چونکہ ملٹری کورٹس کے قیام کے خلاف تھیں، تو اسی وجہ سے ان دونوں کو سامنے لایا جائے اور اسٹیبلشمنٹ اور جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، جسٹس طارق مسعود صاحب ہیں، ان کے بیچ درار ڈالی جائے، اور اسی وجہ سے یہ دونوں شخصیات جو ہیں یہ 9 رکنی بینچ کا حصہ بنائی گئیں۔ اب یہ جو 9 رکنی بینچ تھا چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں جو سماعت کر رہا تھا، اس میں سے 2 لوگ تو علیحدہ ہو گئے، جن میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس طارق مسعود صاحب ہیں۔ اب بقایا 7 جج رہ گئے، جن میں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں، جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں۔ باقی جو ہے 5 جج وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے ساتھ ہیں، اور اگر یہ فیصلہ آتا بھی ہے تو 5-2 کا آئے گا۔ لیکن اس سے پہلے میری جو رائے ہے وہ یہ ہے کہ جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کے ساتھ جو ساتھی ججز ہیں، ان میں جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ، اور چیف جسٹس کا اپنا 1 ووٹ، یہ ٹوٹل 5 ووٹ پکے ووٹ ہیں، یہ ادھر سے ادھر نہیں ہوں گے۔ اور جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں، وہ آئین و قانون کی بات کرتے ہیں اور وہ آزاد خیال ججز ہیں۔ میری یہ اسیسمنٹ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بینچ سے علیحدہ ہو جائیں گے، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بینچ سے علیحدہ ہو گئے، اور میں نے آپ کو ایک اور بات بھی بتائی تھی کہ یہ بینچ ٹوٹ جائے گا، تو بینچ گیا ٹوٹ۔ اور میں نے آپ کو ایک اور بات بھی بتائی تھی، وہ میں نے یہ بتائی تھی کہ جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کا بینچ ہے وہ برقرار رہے گا، وہ پکا رہے گا، جو ان کے ساتھی ہیں وہ ادھر سے ادھر نہیں ہوں گے، وہ نہیں ٹوٹیں گے، تو یہ بینچ کم ہوتا جائے گا اور آگے کی طرف جائے گا۔ بالکل وہی سیم پیٹرن رہے گا کہ پنجاب میں 14 مئی کے الیکشن کی جو تاریخ دی گئی تھی اس میں جو بینچ شامل تھا، چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب تھے، جسٹس منیب اختر صاحب تھے، جسٹس اعجاز الحسن صاحب تھے، ان کے فیصلے کا بعد میں جو حشر ہوا تھا وہ آپ کے سامنے ہے، اور وہ کیس جو ہے وہ ابھی تک چل رہا ہے۔ اور دوسری طرف اب جو یہ کیس بنایا گیا ہے سویلینز کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے خلاف درخواستوں کے حوالے سے، تو اس بینچ کی بھی اس سے زیادہ مختلف حالت نہیں ہونے والی، اور اس بینچ کو بھی بہت ہی زیادہ ڈیمیج کیا جائے گا، اور جو حکومت ہے وہ اس پر خوب سیاست کرے گی، اور مستقبل اس کا یہی دکھائی دیتا ہے۔ جو میری اسیسمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب بھی میرا خیال ہے کہ اس بینچ سے علیحدہ ہو جائیں گے، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں وہ بھی اس بینچ سے علیحدہ ہو جائیں گے۔ 2-3 اعتراضات وہ اس بینچ کے اوپر کر سکتے ہیں۔ ایک تو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے ہے، جس کے حوالے سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جوڈیشل آرڈر بھی آ چکا ہے، اور اس کے اوپر بعد میں انہوں نے معطل وغیرہ کرنے کی کوشش کی، لیکن جوڈیشل آرڈر کبھی بھی معطل شعطل نہیں ہوتا، تو اسی وجہ سے یہ معاملہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا ہے، جو پارلیمنٹ کی طرف سے قانون ہے اس کو معطل نہیں کیا جا سکتا۔ تو اسی وجہ سے اب یہ جو دونوں ججز ہیں، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب، میرا خیال ہے کہ یہ بینچ سے علیحدہ ہو جائیں گے، اور پھر اسی طرح پنجاب کی الیکشن کے حوالے سے جو بینچ جس طرح پہلے تشکیل پایا تھا کہ 9 ججز کا بینچ تھا، پھر وہ 7 ہو گیا، پھر وہ 5 ہو گیا، پھر وہ 4 سے 3 پہ آ گیا، اور 3 جو جج تھے وہ آپ کو پتہ ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے علاوہ جسٹس منیب اختر صاحب اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب تھے، اور ابھی
اس کیس میں جو ججز ہوں گے وہ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ہوں گی اور جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب اور چیف جسٹس ہوں گے، اور یہی اس کیس کو آگے لے کر چلیں گے۔ اور اس سے پہلے یہ ہو سکتا ہے کہ جو حکومت ہے وہ یہ سیاسی بیانیہ اختیار کر لے گی کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج اپنے ریمارکس دیے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ میں اس بینچ کو ہی نہیں مانتا، کیونکہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے جو قانون آیا ہے اس کے مطابق یہ بینچ نہیں بنا، اور ایک قانون سپریم کورٹ میں موجود ہے اس کو معطل کر کے، اس کو بائی پاس کر کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے اس بینچ کو تشکیل دیا ہے، تو اس بینچ کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ تو اسی وجہ سے پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا معاملہ جو ہے اس کو حل کیا جائے، اس کے بعد پھر بینچ تشکیل دیے جائیں، ورنہ میں اس بینچ میں شامل نہیں ہو سکتا۔ تو اسی وجہ سے اب حکومت جو سیاسی بیانیہ اختیار کرے گی وہ یہی ہوگا کہ دیکھیں جی، جو ڈیزگنیٹ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، وہ اس حوالے سے آبزرویشن دے چکے ہیں، ریمارکس دے چکے ہیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے سویلینز کے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے خلاف جو بینچ بنایا ہے وہ غیر قانونی ہے اور غیر آئینی ہے، تو یہ کوئی بینچ ہی نہیں بنتا۔ تو ہم ان کے فیصلے کو، جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب آئندہ آنے والے دنوں میں فیصلہ دیں گے، اور وہ ملٹری کورٹس کے ٹرائل کے خلاف ہی فیصلہ دیں گے، تو حکومت یہی کہے گی کہ جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ جی یہ بینچ ہی نہیں ہے، یہ غیر قانونی بینچ ہے، تو ہم کیسے مان لیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے بینچ کو اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے فیصلے کو؟ تو حکومت نے اس فیصلے کو نہیں ماننا، اور عمران خان صاحب کے خلاف جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹس میں ہوگا اور عمران خان صاحب کو سزا ملے گی۔ میری یہی رائے ہے، میری یہی اسیسمنٹ ہے کہ اس بینچ کو بھی اتنا گندا کیا جائے گا جس طرح سے پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے بندیال صاحب کے بینچ کو کیا گیا ہے۔ ابھی تو فیصلہ آیا نہیں ہے نا، تو اس سے پہلے ہی جو میری رائے ہے میں نے آپ کو بتائی ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب اس بینچ سے پاسبلٹی ہے کہ علیحدہ ہو جائیں گے، تو حکومت جو ہے وہ اس بینچ کے اوپر اعتراض کر دے گی، کیونکہ اس بینچ میں پہلے ہی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جن پہ حکومت پہلے اعتراض کر چکی ہے، جسٹس اعجاز الحسن صاحب پہ اعتراض کر چکی ہے جو پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے بینچ تھا، تو اس میں بھی جو 9 رکنی بینچ تھا اس میں حکومت نے جسٹس اعجاز الحسن صاحب پہ اعتراض کیا اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب پہ بھی اعتراض کیا، اور پھر پہلے یہ دونوں ججز علیحدہ ہوئے، وہ بینچ ساتھ ہوا، اور پھر وہ ٹوٹتا آخر کار جو جسٹس اعجاز الحسن صاحب تھے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے انہیں اپنے ساتھ آ کے بٹھا لیا۔ تو مطلب حد ہے کہ فیصلے یہاں پہ کس طریقے سے ہو رہے ہیں، کس قانون کے تحت ہو رہے ہیں، جن پہ پہلے اعتراض ہو چکا ہے ان کو دوبارہ سے اپنے بینچ میں آپ شامل کر لیتے ہیں، اور ابھی بھی جو حکومت ہے وہ اس بینچ کے اوپر اعتراض کرے گی، اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف اعتراض کرے گی، اور یہ نہیں مانیں گے۔ یہ بینچ اسی طریقے سے کام کرے گا جب تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی مدت ملازمت ہے، تو یہ بینچ اسی طریقے سے چلتا رہے گا، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ فیصلہ چاہے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے خلاف آ جائے، لیکن حکومت اور جو فوج ہے وہ ڈٹی ہوئی ہے، اور سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا اور یقیناً ہوگا۔ لیکن ایک اور معاملہ بھی بہت زیادہ کلیئر ہو گیا ہے کہ کل جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس طارق مسعود صاحب بینچ سے علیحدہ ہوئے ہیں، تو یہ صاف بات ہو چکی ہے، کلیئر ہو چکی ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا اطلاق آئندہ آنے والے دنوں میں ہو جائے گا، خصوصاً اس وقت جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان کی سیٹ پر براجمان ہو جائیں گے، اور جو بظاہر نظر آ رہا ہے اور ایسا ہی ہوتا آپ کو دکھائی دے گا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے بعد سپریم کورٹ کی کچھ روایات کو تبدیل کیا جائے گا، لاز کو تبدیل کیا جائے گا، اور پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے اطلاق کے بعد جو سینئر ججز ہوں گے، موسٹ سینئر ہوں گے، وہ 3 ججز کی ایک کمیٹی بنے گی، اور وہ 3 ججز آپس میں
जो केसेस होंगे उनके ट्रायल के हवाले से भी डिसाइड करेंगे और उनके बेंचेस बनाने के हवाले से भी वो 3 जजेस की जो कमेटी होगी वो डिसाइड करेगी। अभी तो चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को मुअत्तल किया हुआ है और अकेले ही बेंचेस बना रहे हैं, जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को इतराज़ है, क्योंकि वो अपना एक जुडिशल ऑर्डर दे चुके हैं कि 184 3 के जो भी केसेस हैं उनके हवाले से रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जाएं और उसके बाद उनका जब इतलाक होता है तो फिर उसके बाद सो मोटो केसेस को सुना जाए। लेकिन यहाँ पे मामला जो है वो उलट है, और चूँकि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जुडिशल ऑर्डर दे चुके थे, इसी वजह से मैंने अपनी असेसमेंट दी थी कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब के एक तरफा बनाए गए बेंचेस का हिस्सा नहीं बनेंगे। और उन्होंने भी वही बात की है कि चूँकि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का मामला है, मेरा जुडिशल ऑर्डर है, तो इसी वजह से मैं किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं बन सकता। तो इसी वजह से अब जो सुप्रीम कोर्ट का मामला है वो इतना गंभीर हो चुका है कि जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का मामला हल नहीं होता उस वक्त तक अब सुप्रीम कोर्ट के जो मामलात हैं वो सीधे नहीं हो सकते। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के इतलाक के बाद एक और फ़ायदा जो होगा वो मियां नवाज शरीफ साहब को होगा, उनकी अपील लग सकेगी। जो नाअहली के हवाले से वो अपील करेंगे वो 60 दिनों में अपील कर सकते हैं, और जो जहांगीर तरीन साहब हैं वो भी 60 दिन के अंदर अपील कर सकते हैं, और एक बड़ा बेंच बनेगा। अगर 5 के बेंच ने सज़ा दी है तो 8 का बेंच बन जाएगा, अगर 8 ने दी है तो फिर वो 11 का 12 का बेंच बन जाएगा। लेकिन वो भी बेंच उसी सूरत में बनाया जाएगा कि वो कमेटी के सामने आएगा, 3 मोस्ट सीनियर जजेस होंगे, उनके सामने अपील आएगी, फिर वो 3 जो मोस्ट सीनियर जजेस होंगे जिनमें चीफ जस्टिस होंगे और जो 2 सीनियर होंगे वो डिसाइड करेंगे कि कितने लोगों का बेंच बनाना है और किन लोगों को उस बेंच में शामिल करना है। तो ये भी एक अहम बात है कि आगे चल के मियां नवाज शरीफ साहब की जो अपील है वो भी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के तहत सुप्रीम कोर्ट में लगेगी। और अब तो ये क्लियर होता जा रहा है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे तो तभी मामलात जो मुस्लिम लीग नून के हैं वो आगे चल सकेंगे। बाकी उनको सज़ा मिलती है या उन्हें रिलीफ मिलता है ये तो आगे आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब एक आज़ाद ख्याल जज हैं और मुस्लिम लीग नून को या पीपल्स पार्टी को या दीगर जमातों को उनका फ़ैसला अच्छा लगे या बुरा लगे वो ईमानदारी से फ़ैसला देंगे। और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ये बात कौमी असम्बली में कर भी चुके हैं कि कल को हो सकता है कि आपको मेरे फ़ैसले पसंद ना आए, लेकिन ये है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब एक आज़ाद ख्याल जज हैं और मुझे उम्मीद है कि जितने भी सियासतदान हैं वो उनके फ़ैसलों को मानेंगे, और अगर वो उनके फ़ैसलों को मानते हैं तभी सुप्रीम कोर्ट की इज़्ज़त होगी। एक और अहम मामला कि 2015 में मिलिट्री कोर्ट्स के क़याम के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दरखास्तें लगी थी और उस हवाले से एक 17 रुकनी फुल कोर्ट बना था, और उस बेंच में जो 11 लोग थे उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स के क़याम के हक़ में फ़ैसला दिया था, और जो बाकी 6 जजेस थे जिनमें काजी साहब भी थे उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स के क़याम के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया था। लेकिन कुछ लोग जो हैं, हमारे जो कुछ भाई हैं, वो इसमें फ़र्क नहीं कर पा रहे कि जो मौजूदा केस है और जो 2015 का केस है वो दोनों एक नहीं हैं, दोनों मुख्तलिफ़ केस हैं। कि 2015 में जो केस लगा था वो मिलिट्री कोर्ट्स के क़याम के हवाले से था, और अब जो केस लगा है वो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के ख़िलाफ़ होने वाली जो दरख्वास्तें हैं उसके हवाले से लगा है कि जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उनमें सिविलियंस का मिलिट्री एक्ट के तहत ट्रायल नहीं हो सकता। और यहाँ पर मामला मैंने जैसा आपको बताया था कि वो इमरान खान साहब का है, तो आज इनको जो है वो इंसानी हकूक़ याद आ गए हैं कि जो सिविलियंस हैं उनका जो केस है वो मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं चल सकता। और इमरान खान साहब की हुकूमत में 25 सिविलियंस थे, वो भी तो आखिर इंसान ही थे, जिनके जो केसेस हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में चले थे और उनको सज़ाएँ भी हुई थी। तो अब इमरान खान साहब कौन सा आसमान से उतरे हुई कोई मखलूक हैं? अगर इमरान खान साहब 9 मई के वाक़यात में मुलविस हैं, फ़ौज की इमलाक और तनसीबात पर हमलों में मुलविस हैं, और कहा जा रहा है
کہ عمران خان صاحب 9 مئی کے واقعات میں سازش میں شریک ہیں، اس کے ماسٹر مائنڈ ہیں، تو پھر جو سویلین عدالتیں ہیں وہ جو مرضی کر لیں، چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کوئی بھی فیصلہ دے دیں، میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ حکومت اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ عمران خان صاحب کو معاف کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، خصوصاً جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب کا جو ٹرائل ہے وہ ملٹری ایکٹ کے تحت فوجی عدالتوں میں ہو، اور وہ ایسا کر کے رہیں گے اور ایسا کر کے بھی دکھائیں گے، اور یہی عمران خان صاحب کی اس وقت پریشانی کی وجہ ہے۔ اور دوسری طرف تو عمران خان صاحب کو سویلین عدالتوں سے ریلیف مل ہی رہا ہے اور وہاں سے ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن وہ خوش وہاں پہ بھی نہیں ہوتے، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ جی مجھے مزید سویلین عدالتوں سے ریلیف ملنا چاہیے، اور ملٹری کورٹس میں عمران خان صاحب کو ریلیف مل نہیں سکتا کیونکہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ وہ پکے جو ہیں وہ پھڑے گئے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو گروپ ہے، لاہوری گروپ، وہ خاصا ایکٹیو ہو چکا ہے، اور جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اعصاب سے جس طرح کھیلنے کی کوشش کی، اور پھر جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے اعصاب پر اس طرح سے سوار ہوئے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کا بینچ ہی ٹوٹ گیا۔ تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔